अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पिछली किस्त के आखिर में आपने देखा कि अर्तुगरुल को मंगोलों ने काबू कर लिया था और एक मंगोल कमांडर अपनी तलवार हवा में बुलंद कर रहा था। इस किस्त के आगाज़ में अर्तुगरुल के सिपाही बाकी मंगोलों से लड़ने में मसरूफ़ थे। सबको ख़त्म करने के बाद वो अर्तुगरुल की तलाश में भागने लगते हैं। दूसरी तरफ काई कबीले का ढोल बजता है, सब लोग इकट्ठे होने लगते हैं। कुछ देर बाद एलबिलगे और उसके वालिद का काफिला कबीले में दाखिल हो जाता है। इस दौरान द्रैगोस का एक जासूस भी कबीले में मौजूद था। उस्मान भागकर आयमा खातून के पास जाता है और पुरजोशी से बताता है, एलबिलगे खातून आई हैं दादी। आयमा खातून भी काफ़ी खुश दिखाई दे रही थी। एलबिलगे और उसका वालिद घोड़े से उतरकर आगे आ जाते हैं। कबीले के लोग एलबिलगे को खुश आमदीद कहने लगते हैं। फिर वो करीब आते हैं तो आयमा खातून भी उन्हें खुश आमदीद कहती है। एलबिलगे कहती है, इस दफ़ा मैं अपने वालिद के साथ आई हूँ आयमा खातून। आयमा खातून कहती हैं, आप सब मेहमानों को बहुत खुश आमदीद है। एलबिलगे का वालिद कहता है, हम यहाँ मेहमान के तौर पर नहीं बल्कि रियासत की तरफ से टैक्स वसूल करने आए हैं। मेरा नाम उमर है और मैं उमर कबीले का सरदार हूँ। यह सुनकर सब हैरानगी से उसकी तरफ देखने लगते हैं। दूसरी तरफ अर्तुगरुल के सिपाही उस जगह पहुँचते हैं जहाँ मंगोलों ने अर्तुगरुल को पकड़ा हुआ था। वहाँ मंगोलों की लाशें पड़ी थीं, लेकिन अर्तुगरुल गायब था। मंगोल कमांडर भी तीरों का निशाना बांधकर मर चुका था। वामसी कहता है, हमारे सरदार के पास तो तीर कमान नहीं थी, फिर यह सब किसने किया है? तुर्गो तीरों को गौर से देखने लगता है। दूसरी तरफ आयमा खातून हैरानगी से एलबिलगे को कहती हैं, उमर कबीले से, लेकिन तुमने तो कहा था कि मैं चुबान कबीले से हूँ। इतने में गुंदुज कहता है, आप अभी तक नहीं समझी दादी, इसके वालिद उमर साहब ने इसे यहाँ हमारी मालूमात इकट्ठी करने के लिए भेजा था। दूसरी तरफ तुर्गत कहता है, मैं नहीं जानता कि ये तीर किसके हैं, लेकिन हम अपने सरदार को तलाश किए बगैर वापस नहीं जाएंगे। इसके बाद वो सब आगे बढ़ जाते हैं। इसी दौरान कुछ नकाब पोश आदमी अर्तुगरुल को एक लकड़ी की कश्ती पर कहीं ले जा रहे थे। चलते चलते वो किनारे पर पहुंच जाते हैं और फिर अर्तुगरुल को उठाकर आगे बढ़ने लगते हैं। फिर अर्तुगरुल को दरमियान में रख दिया जाता है। आसपास बहुत से तख्ते लगे हुए थे जिन पर तुर्क कबीलों के झंडों के निशानात बने हुए थे। दूसरी तरफ काई कबीले में उमर बे कहता है, अब हम आपके खेमे में बैठकर हिसाब लगाएंगे कि आपका कितना टैक्स बनता है। यह कहकर वो आगे बढ़ता है तो आयमा खातून उसे रोक लेती हैं और कहती हैं, सरदार के खेमे में वही दाखिल हो सकता है जो उनकी इज्जत करता है, झूठों को अंदर नहीं जाने दिया जाएगा। हकीम आर्तो कहता है, टैक्स के मामले की जिम्मेदारी अर्तुगरुल साहब की है, उनकी गैर मौजूदगी में आप कुछ भी नहीं कर सकते। हमारे सरदार ये जिम्मेदारी कई सालों से कामयाबी से निभा रहे हैं। फिर आयमा खातून कहती हैं, हमने यही कहना था, अब आप जा सकते हैं। आप हमारी तरफ से खबर का इंतजार करें, फिर आप अपनी जिम्मेदारी पूरी करके वापस कोनिया चले जाना। यह सुनकर उमर बे कहता है, मैं यहाँ अपना कबीला आबाद करने आया हूँ और इन सरजमीनों को अपना घर बनाने आया हूँ। दूसरी तरफ अर्तुगरुल होश में आता है तो आसपास मुख्तलिफ आदमियों को खड़े हुए देखता है। फिर वो उठकर बैठ जाता है और पूछता है, कौन है आप? एक आदमी कहता है, रास्ता कहाँ जाता है? यह सुनकर अर्तुगरुल मुस्कुराते हुए कहता है, सुर्ख सेब की तरफ। यह खुफिया अल्फाज थे। अर्तुगरुल समझ आता है कि ये लोग उसके साथी हैं। फिर अर्तुगरुल खड़ा हो जाता है। आदमी कहता है, इस दफ़ा हम आपको मेहमान के तौर पर नहीं लाए बल्कि अपने साथ शामिल करने के लिए लाए हैं अर्तुगरुल साहब। आपसे 9 नंबर पर आपकी जगह है। सब सरदार अर्तुगरुल को खुश आमदीद कहने लगते हैं। फिर वो सब अपनी अपनी जगह पर जाकर खड़े हो जाते हैं। दूसरी तरफ उमर बे कहता है, आयमा खातून आपसे ये इलाका हमारा भी घर होगा। आयमा खातून कहती हैं, फिक्र न करें, अर्तुगरुल साहब आपको अपना कबीला आबाद करने के लिए कोई जगह दिखा देंगे, लेकिन फिर भी आपको उनका इंतजार करना पड़ेगा। उमर बे गुस्से में कहता है, अर्तुगरुल कौन होता है? मैं यहाँ रियासत की तरफ से आया हूँ खातून, क्या आपको समझ नहीं आ रही? गुंदुज उसकी गर्दन पर खंजर रखकर कहता है, अपनी हद में रहो बूढ़े आदमी, वरना तुम और तुम्हारी धोखेबाज बेटी अपने कदमों पर इस कबीले से वापस नहीं जाएंगे। उस्मान कहता है, रुक जाओ भाई। इसी दौरान द्रैगोस अपने खुफिया ठिकाने पर मौजूद था और उसके पास वो 3 सूद वाले ताजिर खड़े थे। द्रैगोस कहता है, बहुत अच्छे, तुमने अर्तुगरुल के बेटे गुंदुज को शामिल करके बहुत अच्छा काम किया है। ताजिर कहता है, गुंदुज के काम ने अर्तुगरुल की साख को नुकसान पहुंचाया है। द्रैगोस कहता है, असल खेल अब शुरू हुआ है, अब गुंदुज के लापरवाही वाले काम उसके बाप को मजीद नुकसान पहुंचाएंगे। अब तुम लोग निकाया और कुस्तांतुनिया जाओ और वहाँ हर किसी को बताओ कि अर्तुगरुल ताजिरों पर कितना जुल्म करता है और यहाँ तिजारत करना कितना मुश्किल काम है। यह सुनकर वो तीनों बाहर निकल जाते हैं। इतने में एक और आदमी अंदर दाखिल होता है। द्रैगोस कहता है, आओ काराबेला, क्या तेओक्लस कबीले में गया है? काराबेला कहता है, हाँ वो गया है हुजूर, वो उस जासूस तेओक्लस का काम तमाम कर देगा। दूसरी तरफ अर्तुगरुल एक नहर के किनारे पर मौजूद था। एक तुर्क सरदार कहता है, अब आपकी मौजूदगी हमें मजीद मजबूत कर देगी अर्तुगरुल साहब। अर्तुगरुल कहता है, मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि उसने मुझे इस मुकाम से नवाजा। इतने में तुर्क सरदार इशारा करता है तो एक सिपाही 3 तीरों वाली कमान उठाकर ले आता है। तुर्क सरदार वो कमान अर्तुगरुल को देते हुए कहता है, ये सोने और चांदी की बनी हुई है, आप और आपकी नस्लें इसके काबिल हैं। अल्लाह आपको और आपकी नस्लों को बहुत ज़्यादा कामयाबियाँ अता फरमाए। आपसे ये अलामत आपकी है अर्तुगरुल साहब। अर्तुगरुल वो अलामत लेकर उसे चूमता है और फिर कहता है, हमें अल्लाह के इंसाफ को पूरी दुनिया में फैलाने की जिम्मेदारी मिली है। हमारा हदफ सिर्फ आगे और आगे बढ़ना है जब तक कि हम सुर्ख सेब तक नहीं पहुँच जाते। इसके बाद वो सरदार कहता है, माजी में सुल्तान अलाउद्दीन ने एक निज़ाम बनाया था
تاکہ منگولوں کو ریاست میں گھسنے سے روکا جا سکے۔ اس نظام کی ساری معلومات کو کچھ کاغذات پر لکھ کر ایک صندوق میں رکھا گیا تھا اور اس صندوق کو محل میں ایک خفیہ جگہ پر چھپا دیا گیا تھا۔ بدقسمتی سے منگولوں کو اس خفیہ جگہ کا پتہ چل گیا ہے اور انہوں نے اس کے محافظوں کو قتل کر دیا ہے۔ یہ سن کر سب سردار کہتے ہیں یہ دھوکے بازی اور بربادی ہے، ہمیں اسے روکنا ہوگا۔ ارطغرل بھی کسی سوچ میں پڑ جاتا ہے۔ دوسری طرف گندوز نے عمر بے کی گردن پر خنجر رکھا ہوا تھا۔ ایلبلگے کہتی ہے گندوز الپ چھوڑ دو میرے بابا کو۔ گندوز کہتا ہے تم ایک لفظ بھی مت بولو خاتون، وقت آنے پر میں تم سے ان جھوٹوں کا حساب لوں گا۔ عمر بے کہتا ہے لگتا ہے تمہارے والد نے تمہیں اپنی ریاست کی وفاداری نہیں سکھائی، تم نے ایک سردار کی گردن پر خنجر رکھا ہوا ہے جو اپنی ریاست کی ذمہ داری نبھا رہا ہے۔ گندوز کہتا ہے تم ریاست کی وفاداری کے بارے میں جانتے ہی کیا ہو بوڑھے، تم صرف منگولوں کے تلووں کو چاٹ سکتے ہو۔ ایلبلگے سخت غصے میں کہتی ہے گندوز۔ پھر گندوز کہتا ہے ارطغرل صاحب کے واپس آنے تک میں آپ کو اس قبیلے یا کسی اور قبیلے سے ٹیکس اکٹھا کرنے کی اجازت نہیں دوں گا۔ حائمہ خاتون گندوز کو روکنے کی کوشش کرتی ہیں۔ گندوز کہتا ہے ابھی تک آپ کو سمجھ نہیں آ رہی دادی، یہ ہمارے لیے مشکلات پیدا کریں گے۔ اتنے میں عمر بے کی طبیعت کچھ خراب ہونے لگتی ہے۔ حائمہ خاتون اور حکیم ارطغرل غصے سے گندوز کو کہتے ہیں اپنا خنجر ہٹا لو۔ آخر کار وہ خنجر ہٹا لیتا ہے۔ عمر بے کا سانس پھولا ہوا تھا۔ اس کے بعد وہ کہتا ہے میں اس لڑکے سے گردن پر خنجر رکھنے کا حساب لوں گا۔ دوسری طرف ترک سردار کہتا ہے محل کے جاسوس نے ہمیں خبر دی ہے کہ منگولوں کا ایک کمانڈر جس کا نام کارا بورو ہے وہ محل میں خفیہ کاغذات لینے آئے گا۔ ارطغرل کہتا ہے کل میں کوانیا کے محل میں ٹیکس کے مسئلے پر بات کرنے جاؤں گا، میں وہ صندوق لے کر نکل آؤں گا اس سے پہلے کہ منگولوں کا ہاتھ اس تک پہنچے۔ اب سے میری زندگی اہم نہیں بلکہ وہ صندوق اہم ہے، آپ مجھے بتائیں کہ محل میں آپ کا جاسوس کون ہے؟ سردار کہتا ہے وہ کسی وقت آپ کے سب سے بڑے دشمنوں میں سے تھا ارطغرل صاحب۔ یہ سن کر ارطغرل سوچ میں پڑ جاتا ہے۔ دوسری طرف حکیم ارطغرل کہتا ہے عمر صاحب ابھی آپ سرائے میں چلے جائیں، چونکہ ریاست نے آپ کو ایک اہم ذمہ داری دی ہے، اس لیے آپ کی مدد کرنا میرا فرض ہے۔ میں کل وہاں آ کر آپ سے بات کروں گا، لیکن اگر آپ نے اپنی حد عبور کی تو اس کی قیمت آپ کو چکانی پڑے گی۔ پھر حکیم ارطغرل سپاہیوں کو کہتا ہے ان کو سرائے میں لے جاؤ۔ اتنے میں عثمان ایلبلگے کو کہتا ہے تو آپ جھوٹی ہیں، بہت افسوس ہوا۔ اس کے بعد وہ سرائے کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں۔ دوسری طرف ارطغرل کے سپاہی ارطغرل کو تلاش کرنے میں مصروف تھے۔ بامسی کچھ نشانات دے کر کہتا ہے بھائی وہ اس طرف گئے ہیں۔ تربت کہتا ہے یہ راستہ تو اندھی وادی کی طرف جاتا ہے۔ اس کے بعد وہ سب اس طرف روانہ ہو جاتے ہیں۔ اسی دوران کائی قبیلے میں وہ زخمی آدمی ایک خیمے میں موجود تھا۔ اتنے میں اس کی بیٹی کہتی ہے پانی ختم ہو گیا ہے بابا۔ آدمی کہتا ہے تمہاری بہن کنویں سے پانی بھرنے گئی ہے، جاؤ اس کی مدد کرو اور جلدی واپس آؤ۔ یہ سن کر وہ باہر نکل جاتی ہے۔ تھوڑی دیر بعد ریگوس کا ایک آدمی اندر داخل ہوتا ہے اور اسے کہتا ہے میں شہر کا ایک تاجر ہوں، میرا نام تیو ہے، میں قبیلوں کے لیے سامان لاتا ہوں۔ پادری صاحب نے آپ کے لیے کچھ سامان بھیجا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ اگر آپ کو کچھ بھی چاہیے تو آپ ان کے پاس جا سکتے ہو۔ زخمی آدمی کہتا ہے کیا تم جانتے نہیں کہ میں ارطغرل صاحب کی حفاظت میں ہوں؟ اتنے میں اس کی طبیعت کچھ خراب ہو جاتی ہے اور وہ دوا مانگنے لگتا ہے۔ تیو اسے دوا اٹھا کر پلاتا ہے۔ اس کے بعد موقع ملتے ہی تیو اس کی دوا میں کچھ ملا دیتا ہے اور اسے دوبارہ وہیں پر رکھ دیتا ہے۔ کچھ دیر بعد وہ باہر نکل جاتا ہے۔ دوسری طرف مرکزی خیمے میں گندوز کہہ رہا تھا ارطغرل صاحب مانا کہ میں نے حد عبور کی، لیکن آپ کیوں پیچھے ہٹ گئے؟ ارطغرل کہتا ہے مسئلہ یہ نہیں ہے کہ کون ٹھیک ہے بلکہ یہ ہے کہ جیت کس کی ہوگی۔ اتنے میں عثمان اندر داخل ہو کر گندوز کو کہتا ہے بابا کی غیر موجودگی میں ان کی ساکھ کی حفاظت کرنا ہماری ذمہ داری ہے۔ گندوز غصے میں کہتا ہے عثمان مجھے کب کیا کرنا ہے اس میں مجھے تمہاری نصیحت نہیں چاہیے۔ عثمان کہتا ہے ہمارے بابا نے سوگت میں نظام لانے کے لیے 10 سال تک اپنا خون پسینہ ایک کیا ہے، ہم آپ کے غصے کی وجہ سے یہ سب کچھ برباد نہیں کر سکتے بھائی۔ گندوز غصے میں کہتا ہے عثمان۔ اتنے میں حکیم ارطغرل کہتا ہے عثمان صحیح کہہ رہا ہے، ہم صرف اپنے ذمہ دار نہیں ہیں بلکہ ان زمینوں پر رہنے والے تمام قبیلوں کے بھی ذمہ دار ہیں، اگر نظام تباہ ہوا تو وہ سب تباہ ہو جائیں گے۔ دوسری طرف ایلبلگے اور اس کا والد سرائے میں پہنچ چکے تھے۔ ایلبلگے کہتی ہے آپ آرام کریں بابا۔ عمر پہ کہتا ہے میرا مرض واپس آ گیا ہے لیکن یہ جلد ٹھیک ہو جائے گا، میں انہیں ان کی حد میں لاؤں گا۔ ایلبلگے کہتی ہے آپ آرام کریں بابا، ہم ریاست کی دی ہوئی ذمہ داری کو اچھے طریقے سے پورا کریں گے، اگر ضرورت پڑی تو انہیں گھٹنوں کے بال لے آئیں گے، لیکن آپ آرام کریں اور یہ پانی پئیں۔ عمر میں پانی پھینک دیتا ہے اور پھر کہتا ہے میری بیٹی ایلبلگے اب یہ ذمہ داری تمہاری ہے، ریاست کی طرف سے جاری ہونے والے حکم کو مکمل طور پر نافذ ہونا چاہیے، ہمیں سلطان کے سامنے رسوا نہ کرنا، اور اتاج بے تم ایلبلگے خاتون کی پوری طرح سے مدد کرو گے۔ اتاج کہتا ہے جیسے آپ کا حکم سردار۔ دوسری طرف جنگل میں ارطغرل کے سپاہی ایک جگہ رکے ہوئے تھے اور انہیں کوئی نشان نہیں مل رہا تھا۔ اسی دوران ارطغرل ایک گھوڑے پر سوار ہو کر کہیں روانہ ہو گیا تھا۔ دوسری طرف سوگت بازار کے سرائے محل میں دراگوس صفائی کرنے میں مصروف تھا۔ ایلبلگے اور اس کے سپاہی بھی وہیں موجود تھے۔ اتاج صاحب سے مخاطب ہو کر کہتا ہے عمر صاحب کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے لیکن فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے، وہ چند ہی دن میں پہلے جیسے ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ آپ سب ہمارے فریضے کی اہمیت کو جانتے ہیں، عمر صاحب نے ٹھیک ہونے تک یہ فریضہ ایلبلگے خاتون کو سونپ دیا ہے۔ پھر ایلبلگے کہتی ہے اگرچہ کئی والوں نے اپنی حد عبور کی ہے لیکن ہم ہر قیمت پر اپنی ذمہ داری پوری کریں گے، اس میں کسی کو ذرا برابر بھی شک نہیں ہونا چاہیے۔
اب سے نہ ہی ارطغرل صاحب اور نہ ہی ارطغرل صاحب کے بیٹے گندز پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے۔ یہ سرائے محل اور یہ زمینیں ارطغرل صاحب کی ہیں، اس وجہ سے ہمیں پھونک پھونک پر قدم رکھنا ہوگا۔ یا تو ارطغرل صاحب کل آ کر ہماری ذمہ داری کو آسان کریں گے یا پھر ہم یہ کام زبردستی کریں گے۔ گریگوس بھی یہ ساری باتیں سن رہا تھا۔ پھر ایلبلگے کہتی ہے، بہت جلد ہم تمام قریبی قبیلوں کا دورہ کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم اس بازار کے ایک ایک تاجر کا حساب لگائیں گے کہ اسے کتنا ٹیکس ادا کرنا چاہیے۔ ہم ٹیکس اکٹھا کر کے کونیاں بھجوائیں گے جیسا کہ ہماری ریاست کا حکم ہے۔ اللہ کے حکم سے ہمیں کسی کا ڈر نہیں ہے۔ اس مقصد کے لیے اگر ضرورت پڑی تو ہم خون بہانے سے بھی باز نہیں آئیں گے۔